یا اللہ، بڑی محنت اور مشقت سے میں نے گھونسلہ بنایا تھا اور تو نے طوفان بھیج کر اسے خراب کر دیا۔ ایک چڑیا تھی نا، رو رو کے مالک کو دکھڑا سنا رہی تھی کہ یا اللہ، ایک ایک تیلا چونج سے اٹھا کر بڑی محنت اور مشقت سے میں نے ایک گھر بنایا تھا، گھونسلہ بنایا تھا، سکون کے لیے ایک جگہ بنائی تھی، اور تو نے طوفان بھیج کر اسے خراب کر دیا، اڑا دیا۔ اب مجھے دوبارہ سے مشقت اٹھانی پڑے گی۔ اللہ اکبر! غیب سے آواز آئی، اے چڑیا، تو گھونسلے میں سوئی ہوئی تھی، ادھر سے ایک سانپ آ رہا تھا، تجھے نیند تھی، ادھر سے ایک سانپ آ رہا تھا، تجھے کاٹنے کے لیے آ رہا تھا۔ ہم نے تو تیری جان بچانے کے لیے تھوڑا سا طوفان بھیج دیا تھا کہ تو اٹھ کر گھونسلے سے باہر نکل جائے اور سانپ کی کاٹنے سے بچ جائے۔ اے بندے، میرا رب بڑا کریم ہے، بڑا کریم ہے، آ جا تو اس کی چوکھٹ پر، آ جا اس کے دربار پر، وہ بہت بڑا کریم ہے۔ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ۔